पाकिस्तान के खिलाफ बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और काफ़ी सारे हमारे खिलाफ खोले गए। आज का महाज माँ के नाम। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ वजाहत सईद खान। 14 मई है। हम जब बड़े हो रहे थे हमें ये नहीं पता था कि मदर्स डे कोई चीज़ होती है। हमें ये ऑफ कोर्स पता था कि मदर जो है, जो माँ जो है, वो सबसे इम्पोर्टेंट होती है किसी भी इंसान की ज़िंदगी में। मगर आज मैं एक पर्सनली मैंने एक डिसीजन लिया आज। हालांकि मैंने एक आर्मी चीफ का रिपोर्ट कार्ड करना था, जो मैं बिल्कुल मेरा मूड था कंसिडरिंग आर्मी चीफ क्या हरकतें कर रहे हैं। फिर मैंने 5 बिग पॉलिटिकल मूव्स जो चीज़ें शायद लोगों ने नहीं देखी, जो शायद हमने देखी, वो आपको दिखाना चाह रहा था। मगर फिर मैंने ब्रेक लगाई और आज बग़ैर अम्मी को बताए मैं आपके साथ और उनके साथ अपना मदर्स डे मनाना चाह रहा हूँ। तो आज फॉर द फर्स्ट टाइम मैं अपनी अम्मी से आपकी बात करवाता हूँ और देखते हैं कि ये क्या कर रही हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम मम्मा। वालेकुम सलाम बेटा। हैप्पी मदर्स डे। थैंक यू सो मच, गॉड ब्लेस यू बेटा। एंड तुमने याद रखा, थैंक यू। क्या हो रहा है? क्या वक्त है कराची में? क्या वक्त है? कराची में इस वक्त 11:20 हो रहे हैं। अच्छा, क्या किया आज? खाने में क्या बनाया? खाने में मैंने आज बारबेक्यू किया था, चिकन टिक्का। नाइस। एंड स्टर फ्राई वेजिटेबल्स और सैलेड एंड नान। बारबेक्यू टिक्का, स्टर फ्राई वेजिटेबल सैलेड एंड नान। अच्छा, मैं सुबह से चाय पी रहा हूँ। मुझे एलर्जीज हुई हैं, मेरी आंखें पूफी हुई हैं और मेरी हालत ख़राब हुई है। मुझे छींकें आ रही हैं और मुझे नहीं समझ आ रही कि मैं क्या करूँ। वो तो बिकॉज तुम बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो और वो तुम्हें हर साल इस मौसम में हो जाता है। तो आई थिंक यू नीड सम यखनी और कोई स्टीम लो। हाँ, स्टीम लिया मामा, स्टीम ली है, फिर भी ये हालात हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, आई एम रिकॉर्डिंग यू बाय द वे। मैं आपको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हाँ, ओके। समझ आई आपको? मैं आपकी ये कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सॉरी, आई शुड हैव टोल्ड यू, पहले बताना चाहिए था। अच्छा, हाँ, सॉरी। चलो कोई बात भाई, मैं आपकी इजाजत अब लेना चाह रहा हूँ ऑनलाइन कि मैं आपका पहली बार आपके साथ ये जो मैंने ये व्लॉगिंग शुरू की है, मैं कहा कि आपकी इजाजत के साथ आज मदर्स डे पे मैं ये चीफ पे या इमरान खान पे या ये जो बाकी जो है चल रहा है, ये जो ड्रामा चल रहा है, इसकी बजाय आप अपनी राय देने की बजाय शायद आपकी थोड़ी सी राय ले लूं। Sure. Are you sure? Are you ready? जी, I'm ready. हाँ, बोलो क्या पूछना चाह रहे हो? Okay, well, I mean, बहुत सारी वीडियोस चल रही हैं, बहुत सारी इमेजेस चल रही हैं जो औरतों के साथ हुआ है, हमारी माओं के साथ, हमारी बहनों के साथ, हमारी बेटियों के साथ जो हुआ है। एक वो मशहूर वीडियो थी, वो एक बेचारी लड़की पीटीआई की, वो जाती है और उसे खींचते हैं और उसके पीछे फिर वो क्राउड शुरू होता है। वो मेरा ख्याल अभी तक जेल में है। अभी मेरा दोस्त है साद खान, कज़न है इमरान खान का, और इस्लामाबाद में होता है। उसकी मदर इन लॉ कोई, मेरा ख्याल है कोई 80 साल की ज़ईफ़ खातून है। वो पानी पिला रही थी लोगों को, उनको उठा के ले गए। सेक्शन 144 लगाया हुआ था। हर घर में कोई कहानी है, स्पेशली पर कराची में मुझे नहीं पता कि कितना हुआ है, बट कम हुआ है बनस्बतन के। लाहौर में तो तकरीबन एवरीबडी आई टॉक टू हैज़ अ स्टोरी। तो मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि ऑब्वियसली इंतशार होता है, मगर औरतों के साथ जो ट्रीटमेंट हो रही है, व्हाट डू यू थिंक ऑफ दैट? बेटा, आजकल का जो इस वक्त मुल्क में माहौल है, बिल्कुल जो सबसे बुरी कंडीशन होती है उसको कहते हैं अनसर्टेनिटी, यानी कि बेयकीनी। आपको कुछ पता नहीं होता कि सुबह क्या होने वाला है, शाम को क्या होगा।
اور میں نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا ماحول پہلی بار دیکھا ہے. اور بلیو می کہ مطلب یہ سب دیکھ کے دل بالکل خون کے آنسو ہوتا ہے کہ مطلب واٹ آر دے ڈوئنگ. یہ کر کیا رہے ہیں؟ مطلب انہوں نے تماشا مذاق بنایا ہوا اس ملک کو. حد ہو گئی. بٹ آئی سلوٹ پاکستانی وومن کو میرا سلام ہے. کیوں؟ اتنے مشکل حالات میں مقابلے پہ فائٹ کر رہی ہے. اس کے پاس جو بھی ریسورسز ہیں، اپنا گود میں لے کے بچہ، اپنے ہاتھ میں لے کے چھوٹا چلتا ہوا بچہ، اور سڑک پہ نکل آئی ہے. اور ان لوگوں کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے جو ان کے ساتھ کھیل رہے ہیں کہ عورت جب میدان میں اترتی ہے تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. پھر لوگوں کو پیچھے ہٹنا پڑتا ہے. ابھی تک ان کو سمجھ نہیں آ رہی. انہوں نے اتنی زیادتی کی ہے کہ وہ جن لڑکیوں کو انہوں نے وینوں میں ڈالا ہے ان کی اتنی ویڈیوز آئی ہیں کہ ان کو کن جگہوں پہ رکھا گیا، سیف ہاؤسز میں کہاں رکھا گیا، ان کے ساتھ ریپ کر رہے ہیں، ان کے ساتھ کیا کیا کر رہے ہیں. مجھے شرم آتی ہے کہ یہ اپنے آپ کو مرد کہتے ہیں، یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، یہ اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں. اور مجھے شرم آتی ہے کہ جو لوگ اس وقت جو ہمارے ٹیکسز پہ پلتے ہیں وہ ہم پہ ڈنڈے برسا رہے ہیں. تو اس سے زیادہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اینی تھنگ، کیونکہ انہوں نے صرف ایک کام کیا، انہوں نے صرف اس ملک کا اس وقت تماشا بنایا ہوا ہے. دیٹس اٹ. اچھا ماما، تھینک یو. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو آگے what do you see، آپ کو آگے کیا ہمارے ملک کے لیے، ہمارے لوگوں کے لیے آگے کیا نظر آ رہا ہے؟ آپ نے 50s میں سمجھ آ رہی ہے. میں کہہ رہا تھا 50s سے آپ ماشاءاللہ، آپ 50s میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے. 60s 70s بھٹو کا زمانہ آپ نے دیکھا ہے، ضیاء کا زمانہ آپ نے دیکھا ہے، obviously مشرف وغیرہ کا زمانہ آپ نے دیکھا ہے. یہ سب دیکھتی ہوئی آپ، مطلب ہم نے تو نہیں دیکھا، بٹ what do you آپ کو کیا اب نظر آ رہا ہے؟ بیٹا مجھے اپنا وہ ٹائم یاد ہے جب میں اسکول جایا کرتی تھی واکنگ، اور مجھے یاد ہے کہ ہم لوگ اتنا سیف فیل کرتے تھے، ہمیں کبھی ڈر نہیں لگتا تھا، اور ہمیں کبھی ماں باپ نے نہیں کہا یہ نہ کرنا وہ نہ کرنا، ہمیں کوئی نہیں دیکھتا تھا. اور سڑک کے اوپر اسٹل آئی ریمبر کہ میں نے کوئی بیگل اپنے بچپن میں نہیں دیکھے. اور غریب لوگوں کے اندر ایک بہت زیادہ خودداری تھی. That time was so peaceful and beautiful. لیکن اب مجھے یہ لگتا ہے کہ جب یہ پاکستان کی عورت اٹھ گئی ہے اور جاگ گئی ہے اور سڑکوں پہ آ کے کھڑی ہو گئی ہے، تو ان کو پلٹنا ہوگا، ان کو واپس مڑنا پڑے گا، ان کو اپنی ہار ماننی پڑے گی. اس عورت کو یہ نہیں ہرا سکتے، بیکاز یہ ایک عام عورت ہے، ماں ہے، بہن ہے، بیٹی ہے، وہ روڈ پہ ہے. اور مجھے جو لگ رہا ہے یہ ایک انقلاب آئے گا جس میں بہت ساری قربانیاں دینی پڑیں گی. اور لوگ دیکھ رہے ہیں، مطلب ان کو سمجھ آتی ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اور یہ ان لوگوں کا یہ آخری مارکا ہے، جو بھی لوگ ہیں، جو بھی کچھ کر رہے ہیں، یہ جو ان کے ہاتھ پیر ماروں، دس از دا لاسٹ. اس کے بعد ان کا کام تمام ہو جانا. لیکن the good thing was جو ابھی تک میں نے دیکھا ہے کہ لوگ ڈٹ گئے ہیں، ان کے اندر سے خوف ختم ہو گیا، فیئر لیس ہو گئے. یہ سب سے خوبصورت بات ہے، حالانکہ بہت مشکل بات ہے، لیکن مجھے ان کے اوپر فخر ہے، اپنے ان سب بہنوں کے اوپر، ماؤں کے اوپر، بیٹیوں کے اوپر جو اس وقت اس جہاد میں حصہ لے رہی ہیں. ماما، آپ نے پھر سے ایک اور طریقے سے پچھلا سوال پوچھتا ہوں کہ آپ نے 60s میں 70s میں ایوب کو دیکھا، بھٹو کو دیکھا، ضیاء کو دیکھا. یہ زمانہ کیسے فرق ہے؟ یہ دور عامریت تو نہیں، مگر یہ جو دور ہے یہ اس دور میں بھی آپ نے زیادتیاں دیکھیں، جنگیں دیکھیں، آپ نے دونوں جنگیں دیکھیں، بڑی والی 65 71 ملک ٹوٹتا ہوا دیکھا.
بٹ وہ دور اور اس دور میں کرٹیکل فرق کیا ہے؟ بیٹا اس وقت کا جو زمانہ تھا ایوب کا تو آئی ڈونٹ ایون ریمبر، لیکن اس کے بعد کا جو زمانہ ہے جتنا بھی، جس کو عامریت کا زمانہ کہتے ہیں، دیٹ واز ناٹ سو بیڈ. اگر ہم اور لوگوں کی بات کریں، اس وقت فوج ایک پل کی حیثیت رکھتی تھی عوام اور سیاست کے بیچ، لیکن آج وہ پل ٹوٹ گیا ہے. اور جب وہ پل ٹوٹا ہے تو اس سے جو ایک سیلاب آیا ہے اور وہ بہا کے لے گیا. اگر تمہیں یاد ہو کہ ایک زمانے میں، ابھی کی بات ہے یہ، جب انہوں نے جا کے وہاں پہ ڈیرے ڈال لیے تھے پنڈی اور اسلام آباد میں، یہ خادم رضوی کی جو لوگ ہیں، اور وہاں ہلنے کو اور اٹھنے کو یہ مولوی تیار نہیں تھے، ہماری فوج نے جا کے ان کو ہٹایا تھا، اٹھایا تھا، اور شاید ان کو کچھ، ہر ایک کو کچھ کیش دیا تھا، شاید 1,000 روپے، اور وہ گلے مل کے اور تھینک یو بول کے چلے گئے تھے مولانا کی ٹیم. لیکن اب اس وقت جو سچویشن ہے، مطلب فوج ایک طرح سے آئی فیل کہ مطلب وہ والی عزت جس کو کہتے ہیں کہ آپ بیچ میں آ کے بنتے ہیں ضامن، وہ ختم ہو گئی ہے. اینڈ آئی فیل سو سیڈ. I do too. اور ہر دنیا میں جو فوج ہے وہ عوام کی سپورٹ سے اسٹرانگ ہوتی ہے. اور ابھی جو کچھ بھی ہوا ان 4-5 دنوں میں، یہ دکھ بھی ہے اور شرمناک بھی ہے. ماما، مدرس ڈے پہ باقی جو بیٹے اور بیٹیاں سن رہے ہیں پاکستان کے، انہیں کیا کہیں گی؟ میرا ان کے لیے ایک ہی میسج ہے کہ پلیز آپ جس جہاد پہ ہیں اس کے اوپر آپ ڈٹے رہیں، اور یہ آپ کا ملک ہے، اور اس مٹی میں بڑی پوٹینشیل ہے. اس نے بڑے بڑے ہیرو پیدا کیے، بہت عظیم عورتیں پیدا کی ہیں. اس ملک میں آپ لوگوں کو اس وقت جو ضرورت ہے ایک ساتھ کھڑے ہونے کی، اس میں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑیں، لیکن توڑ پھوڑ نہ کریں. یہ آپ کا ہی ملک ہے، میرا ملک ہے. کچھ توڑے نہ، کوئی نقصان نہ کرے، یکجہتی کریں. خاموشی سے بھی جو ہے آپ بتا سکتے ہیں کہ جی ہم ناراض ہیں. اور ہمارے ملک میں مطلب چیزیں اتنی، ہماری سچویشن اتنی اچھی نہیں ہے اکنامکلی، وی آر ناٹ گڈ، تو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. ہمیں توڑ پھوڑ نہیں کرنی چاہیے. یہ تو وہی بات ہے، مطلب گھر اتنی مشکل سے بناتے ہیں، توڑ آپ ایک دن میں دیتے ہیں. میری ان بچوں سے بھی گزارش ہے کہ غصہ کریں لیکن اپنی چیزوں کو نہ توڑیں، اپنی املاک کو نہ توڑیں، اپنے درختوں کو نہ نقصان پہنچائیں، آگ نہ لگائیں. اور جو کہ عمران خان بھی کہتا ہے کہ پلیز عزت اور وقار کے ساتھ آپ اپنی بات کر سکتے ہیں. جو کچھ ابھی توڑ پھوڑ ہوئی ہے، I'm against. وہ چاہے ہمارا ہیڈ کوارٹر تھا، چاہے وہ ہمارا گھر تھا، ہماری سڑک تھی، وہ سب ہماری چیزیں تھیں. ہمیں ان کو نقصان پہنچانے کا کوئی حق نہیں ہے. ہاں، ہمیں اپنی بات کرنے کا ہم حق رکھتے ہیں، لیکن اپنے گھر کو، اپنے ملک کو توڑنے کا ہم کوئی حق نہیں رکھتے. اور ابھی میں لاسٹ میں پھر کہوں گی کہ آپ ضرور نکلیں لیکن نقصان نہ کریں. جی ہاں. اچھا، اب چلتے چلتے مجھے یہ بتائیں، اگر میں آپ کے ساتھ ایک گیم کھیلتا ہوں، ہاں گیم کھیلتا ہوں، تو یہ چھوٹا سا گیم ہے، تو آپ مجھ سے نہیں بات کر رہی ہیں، آپ ان لوگوں سے بات کر رہی ہیں جن کا میں نام لوں گا، جس بندے کا یا بندی کا، اور آپ اس سے بات کریں گی ڈائریکٹلی، جیسے آپ اس سے فون پہ بات کر رہی ہیں، رائٹ؟ آپ مجھ سے بات نہیں کریں گی، رائٹ؟
Are you ready? Okay. अच्छा, पहले तो आप जिस बंदे से बात कर रही हैं उस बंदे का नाम है इमरान खान. इमरान खान के लिए आपका क्या मैसेज है मदर्स डे पे या रेगुलरली, क्या मैसेज है? इमरान के लिए मेरा सलाम है और लव है, और उसको मैं समझती हूँ कि मैं कभी इस तरह से पॉलिटिक्स में कभी इस तरह से इन्वॉल्व नहीं हुई थी, लेकिन ये वो वाहिद इंसान है. मैं क्रिकेट नहीं देखती थी, ये 70s की बात है, और मैंने इमरान की वजह से क्रिकेट देखना शुरू की, और आज मैंने इमरान की वजह से पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट लेना शुरू किया. तो इस इंसान के अंदर कोई ना कोई ऐसी बात है, ऐसा जादू है कि ये अपना दीवाना बना सकता है. तो आई एम हिज फैन, और मेरा मैसेज है कि खान साहब, आप अपने जो बड़ा उठाया है उसको मंजिल मकसूद तक जरूर पहुंचाइएगा, हम आपके साथ हैं. अच्छा, ओके. अच्छा, आपका जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके लिए क्या मैसेज है? शहबाज साहब के लिए मेरा इतना सा मैसेज है कि आपने 30 साल से जो करना था अपने भाईजान के साथ मिलके, वो आप कर चुके हैं. एक हद होती है, हर चीज की एक हद होती है. मतलब एक वक्त आता है कि इंसान रिटायर्ड हो जाता है, उसको हुकूमत कहती है कि अब आप प्लीज घर बैठ जाएं, अब आपको हमें आपकी अब जरूरत नहीं है, ये पेंशन आप लें, थैंक यू वेरी मच. तो आई थिंक दिस इज द टाइम कि ये फैमिली, शरीफ फैमिली, अब थैंक यू करके, बाय करके हमारी नजरों से ओझल हो जाए. वाओ. अच्छा, आपका ये तो पूछना पड़ेगा, आपका आर्मी चीफ ये जो हैं लगे हुए हैं, इनके बारे में, इनके लिए क्या मैसेज है? इनके लिए क्या मैसेज है? इनके लिए एक सिंपल मैसेज है कि आप हमारे निगरान हैं, आप हमारे लिए बॉर्डर्स पे खड़े होते हैं, आप हमारे लिए अपना खून बहाते हैं, इसीलिए शायद हम आराम से सो सकते हैं. तो मेरा इनके लिए यही मैसेज है कि प्लीज, जिस तरह आप इस वक्त पूरे चारों तरफ बॉर्डर्स पे हमारी फौज इस मुल्क को संभाल रही है, मोर्चे रख के बैठी है, इसी तरह इस वक्त इस मुल्क को आपके अंदर भी बहुत जरूरत है, यकजहती की बहुत जरूरत है, साथ देने की. आप ये ना देखें कि किसने क्या किया, आप ये देखें कि इस मुल्क के साथ मुखलिस कौन है, और आप ये देखें कि इस मुल्क की अवाम क्या चाहती है. आप आपने अपनी अभी तकरीर में कहा था कि मेरे लिए फौज के लिए अवाम बड़े जरूरी हैं. तो इनको क्यों सड़कों पे घसीटा जा रहा है, इनकी बात क्यों नहीं सुनी जा रही, इनको इनकी मर्जी के मुताबिक क्यों नहीं इलेक्शन दिए जा रहे. तो प्लीज इनके ऊपर थोड़ा सा रहम करें. ये आपके अपने ही लोग हैं, ये आपसे बहुत प्यार करते हैं, उस प्यार को प्लीज नफरत में ना बदलने दें. That's fair. और चलते चलते मामा, मुझे बताएं, मेरे एक दो सवाल हैं बाय द वे. मैं भी अभी क्या बजे कराची में 11:30 बजे, मैं भी घर होता तो क्या कर रहा होता आज संडे नाइट को? संडे नाइट को तुम मेरा ख्याल है बारबेक्यू कर रहे होते मेरे साथ, और नुसरत फतेह की गजलें सुन रहे होते, और मेरे साथ कंपटीशन पे होते, और मुझे कहते कि मामा मुझे आपसे ज्यादा अच्छा बारबेक्यू बनाना आता है. और जो सच है ये तो सच है, ये तो सच है. इट्स ट्रू. अच्छा, एनीवेज, ये कंपटीशन है. हाँ, लेकिन तुम पिज्जा बहुत अच्छा बनाते हो. हाँ, पिज्जा मैं वाकई बहुत अच्छा, आपसे बेहतर पिज्जा बनाता हूँ. अच्छा, ओके. और मुझे ये बताएं कि जो लोग देख रहे हैं और जानना चाहते होंगे, शायद पता नहीं, शायद जानना चाहते हैं, नहीं जानना चाहते, पूछते हैं अक्सर लोग कि मैं हमेशा से ये ऐसा था मामा जैसा हूँ,
یا کچھ بیچ میں فرق پڑا؟ نہیں، تم بچپنے میں بہت شیطان تھے، اور تم بچپنے میں ایسے تھے کہ جو چیز تمہیں چاہیے ہوتی تھی وہ تم لے کے دم لیتے تھے، اور تم بہت ڈیمانڈنگ تھے، اور تم بہت اگریسو تھے. اور مجھے آج تک یاد ہے کہ ہم ایک جگہ پہ کسی کے گھر پہ گئے تھے شام کی چائے پینے کے لیے، اور تمہارے کو ایک چھوٹی کار چاہیے تھی جو کہ میں نے نہیں لے کے دی. تو تمہارے پاس ایک اور کار تھی، تم نے مہمان کے گھر پہ جا کے ٹیبل پہ مارتے رہے، اور وہ ہم لوگ اس وقت کہیں اور تھے، اور تم نے ان کی ٹیبل کو اس میں ہول کر دیا. تو وہ ہم نے بعد میں دیکھا. تو I was very embarrassed. تو میں نے کہا یہ کیا کیا تم نے؟ تو تم نے کہا کہ وہ آپ نے مجھے کار نہیں لے کے دی، تو میں نے انکل اور آنٹی کی ٹیبل توڑ دی. تو تم ایسے. Oh man. Well, clearly not much has changed. بہت شکریہ ماما مجھے امبیرس کرنے کا، بہت بہت شکریہ. میں نے اس لیے آپ کو فون نہیں کیا تھا کہ آپ میری کہانیاں سنائیں امبیرسنگ. سوری، میں امبیرس نہیں کر رہی ہوں، میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ تمہیں جب کچھ چیز چاہیے تو چاہیے، اس کے لیے تم ڈٹ جاتے ہو، محنت کرتے ہو، اور اس چیز کو حاصل کر کے دم لیتے ہو. اس وقت تو آف کورس یو ور کڈ، بچے تھے چھوٹے، لیکن اس کے بعد بھی تم نے ایسا ہی زندگی میں وقت گزارا ہے. اینڈ آئی ایم پراؤڈ آف یو اینڈ آئی لو یو، یو آر مائی سن. تھینک یو ماما. میرا کام ماما، آپ میرے کام سے آج کل خوش ہیں؟ کبھی کبھی آپ مجھے ڈانٹتی ہیں کہ غلط تم نے بولا یا غلط کیا، کیسے امپروو کر سکتا ہوں کام اپنا؟ بیٹا، لوگوں کے اندر میں نے فیل کیا کہ لوگ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایکچولی مسئلہ پتہ ہے کیا ہے کہ سچ، کچھ لوگ سچ نہیں سننا چاہتے، سیدھی سی بات ہے، کیونکہ وہ سچ ان کو زہر لگتا ہے اور وہ اس کو فیس نہیں کرنا چاہتے. اسی لیے تو کہا گیا کہ سچ کڑوا ہوتا ہے. تو تمہاری باتیں ایسی نہیں ہوتی، لیکن وہ جا کے چھپتی ہیں، کیونکہ جو لوگ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں سب لوگ منہ پہ انگلی رکھ کے خاموش ہو کے بیٹھ جائیں، جو کہ اب اس وقت آج کی ڈیٹ میں مجھے پاسبل ہوتا ہوا لگتا نہیں ہے، کیونکہ لوگوں میں اتنی اویئرنیس آ گئی ہے، لوگ اتنے بیدار ہو چکے ہیں، لوگوں میں شعور آ چکا ہے. تو لوگ چاہتے ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ لوگ اس ملک کو بہتر دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے عناصر ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم جیسا چاہیں آپ کو چلائیں، آپ چپ چاپ خاموشی سے ہمارے پیچھے ہاتھ باندھ کے چلتے چلے ہیں. تو یہ بات ہے، کوئی تم ایسی بات نہیں کرتے، ملک کے خلاف بات نہیں کرتے. آئی ایم وٹنس، یو لو یور کنٹری، تم پیار کرتے ہو. مجھے یاد ہے تم بچپنے سے تم بیٹھ کے فوجی بن جاتے تھے، اور بیٹھ کے تم گاڑیاں چلاتے تھے، اور بلکہ انفیکٹ تم نے کالج سے آنے کے بعد اپلائی کیا تھا، بٹ تم ایک سال لیٹ ہو چکے تھے، اور میں خود تمہیں لے کے گئی تھی، اور تم جانا چاہتے تھے فوج میں. اور تم نے جو محاذ جیسے پروگرام کیے وہ ان کی محبت میں تو کیے، ان کو جاننے کے لیے کیے، ان کو سمجھنے کے لیے کیے. تو آج جب لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جی آپ ڈاؤٹ ہیں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی، مجھے حیرت ہوتی ہے ان کی ذہنی حالت پہ. اور جب وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ جی آپ ان لا کے ہیں، یا پتہ نہیں آپ موساد کے ہیں، پتہ نہیں آپ ISI کے ہیں. ان لوگوں کی شاید تعلیمی قابلیت میں کچھ کمی ہے، کیونکہ جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ان اداروں کے متعلق ہوتے ہیں، وہ لوگوں کو آپ جانتے تک نہیں ہیں. وہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں، آپ کی بہن کے ساتھ شادی کر لیتے ہیں، آپ کو ماموں بنا دیتے ہیں، بٹ آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ لا کا بندہ ہے. اس کے بہت سارے تاریخی پروف مل چکے ہیں کہ یہ ایک عادت اور ایک رواج رینڈملی بن گیا کہ کسی کے اوپر کچھ بھی کہہ دیں، جو کہ ایک بری بات ہے. اسی لیے ہمارے اسلام میں ہے کہ تحقیق کر لیا کرو،
रिसर्च करो, फिर बात करो। तो ये जो इस वक्त एक रेला है, हर कोई अपनी बोली बोल रहा है, क्योंकि लोग कूल डाउन नहीं है, कोई भी किसी को कुछ कह देता है, सब चलता है इस मुल्क में, इस वक्त सब चल रहा है। तो दिस इज रियली बैड थिंग। तो होना तो ये चाहिए कि इस वक्त हमारे जो लिखने वाले लोग हैं और बोलने वाले लोग हैं, उनमें यकजहती होनी चाहिए, एक दूसरे का एहतराम होना चाहिए, एक दूसरे के साथ हाथ में हाथ मिला के बात करनी चाहिए। मुझे तो ऐसा लगता है जैसे एक दूसरे के खिलाफ जैसे इस वक्त मुल्क में लोग हैं, इसी तरह अगर जर्नलिस्ट भी एक दूसरे के खिलाफ बात करेंगे, हमारा क्या इंप्रेशन जाएगा, हम क्या लगेंगे दुनिया को, क्या मैसेज देंगे? दिस इज सो बैड। इस वक्त अमेरिका में इंडियन लॉबी इतनी स्ट्रांग है, इतनी यकजहती है, उन्होंने ऑलमोस्ट मतलब काफी चीजों पे कब्जा किया हुआ है। और हमारे लोग जो मेहनत करना चाहते हैं, मुईद पीरजादा जैसे लोग बेचारे पढ़े लिखे लोग, तो आप कहते हैं कि जी आप पता नहीं आप कौन है। यार कौन है ये लोग? ये मुल्क का दर्द रखने वाले लोग हैं, इनकी इज्जत करें, इनकी कदर करें, क्योंकि सहाफी जो है वो सबसे ज्यादा जिहाद करता है। और आई एम प्राउड कि तुम वो सहाफी हो जिसने कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, जिसने कभी किसी से लिफाफा नहीं लिया, और मुझे फख्र है अपने खून के ऊपर। थैंक्स मॉम, थैंक यू। अच्छा, और तुम जैसे और जो बहादुर लीडर हैं और जो ऑनेस्ट लोग हैं, उन सब के लिए मेरा बहुत प्यार और मेरी बहुत सारी दुआएं। थैंक यू मामा, आई एम वेरी प्राउड टू हैव यू एज माई मदर। मैं जिधर तक पहुंचा हूं सिर्फ अल्लाह और आपकी वजह से पहुंचा हूं। थैंक यू। गॉड ब्लेस यू माय सन, गॉड ब्लेस यू, लव यू। चलें, आप अपना, सॉरी मैंने आपको लेट नाइट डिस्टर्ब किया, अब मैं इसे एडिट करके चढ़ा रहा हूँ और मैं कल सुबह आपसे बात करता हूँ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, टेक केयर। ओके, लव यू, बाय, हैप्पी मदर्स डे। लव यू टू। थैंक यू बेटा, थैंक यू, बाय बाय बाय। So that was my mom, the one and only. याद आती है अम्मी, मुल्क याद आता है। यार अल्टीमेटली ना हम सब एक हैं, हर बंदा, चाहे वो आसिम मुनीर हो, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे वो वजाद खान हो, हर एक ना अपनी माँ के पेट से निकला है। और इंसानों की जो नीड्स हैं वो बड़ी बेसिक हैं। भुट्टो साहब इसे कहते थे रोटी कपड़ा मकान, राइट। कोई भी आप कुरान बाइबल कुछ भी पढ़ लें, उसमें भी अलग अलग लिखी हैं, मगर आई थिंक एक बहुत बेसिक जो नीड है, जो कम शायद पाकिस्तान में आजकल मिलती है, वो दस्तयाब नहीं है, वो है इज्जत और आबरू। और वो हमारी ख़त्म हो गई है। अभी आज सुबह ही मैं डॉन में पढ़ रहा था, एक ज़बरदस्त आर्टिकल छपा है, देखिएगा, अभी मैं लगाता हूँ इस पर, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लगाता हूँ। ये जो आर्टिकल है ये हमारी कौम के ऊपर, चाइना में ये जो मुसन्निफ हैं उन्होंने लिखा है कि चाइनीज़ हमें, जो हमें पाक चीन भाई भाई जो हम करते हैं, ये हमारे बारे में क्या सोचते हैं। तो ये हमें बेसिकली लुबे लुबाब ये है कि हमारा जो वाहिद भाई रह गया है, वाहिद हमारा इत्तेहादी रह गया, जो दुनिया की दूसरी बड़ी इस वक्त कुव्वत है, बहुत बड़ा मुल्क है चीन, बहुत बड़ा मुल्क है, और पाकिस्तान का कोई मुकाबला नहीं है चीन से किसी भी सूरत में। मतलब हम कभी कैच अप नहीं कर सकते चीन के साथ, मगर चीनी हमें, जो हमें भाई भी कहते हैं, वो हमें दोगला कहते हैं, हम झूठे हैं, हम झूठे हो गए हैं। ये चीनी दोस्त हैं हमारे, जो बाहर से देख के, देखें दूसरे कल्चर का जो बंदा है वो आपको बहैसियत एक तस्वीर देखता है कि उसे क्या नज़र आ रहा है। तो आप क्योंकि तस्वीर के अंदर हैं और एक दूसरे से जो भी हैं आपको मसले हैं, शायद आप नहीं देख सकते, मगर बाहर का जब बंदा आता है और अच्छी नीयत के साथ आपको आता है, मिलता है, चीनी हमसे अच्छी नीयत से मिलते हैं,
مگر وہ بھی کہنے لگ گئے کہ یہ قوم جھوٹی ہے, بات ادھر سے کرتی ہے, کام ادھر سے کرتی ہے. تو یہ جو دوغلا پن ہے, یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں, یہ جو ڈپلیسٹی ہے, یہ جو آپ کہہ سکیں ہپوکریسی ہے, یہ خالی ایک اچھے گھرانے سے, اچھی ماں کی تربیت سے ہی شروع بھی ہوتی ہے اور ختم بھی ہوتی ہے. میں اس وقت کسی کی ماں کو گالی نہیں دے رہا, مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ لوگوں کا جو بیہیویئر ہے, جو ہمارے سو کال لیڈرز ہیں, وہ الٹیمیٹلی آپ کے شاید پیرنٹس حیات ہیں, آپ کی ماں حیات ہے, نہیں حیات, مگر وہ جدھر بھی ہیں وہ دیکھ رہی ہیں. اور جو ہو رہا ہے وہ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ کوئی بھی ماں اپنے بچوں کو, اپنی قوم کو ایسے ایک دوسرے کے گلے پڑتے ہوئے نہیں دیکھ سکتی. یہ انٹرسٹنگ ویکینڈ ہے, کیونکہ اس ویکینڈ میں ایک بہت اہم چیز ہوئی ہے کہ جمعے کے روز عمران خان جیت گیا ہے. عمران خان پولیٹیکلی جیت گیا ہے, سیاسی طور پہ. عمران خان مورلی جیت گیا ہے, اخلاقی طور پہ. عمران خان سوشلی جیت گیا ہے, سماجی طور پہ. عمران خان پبلکلی جیت گیا ہے, عوامی طور پہ. اب آپ کے پاس یہ 1-2 دن تھے, اس میں عمران خان نے جو سپیچ کی گھنٹے والی, وہ اس پہ کل بات کریں گے, آرام سے بات کریں گے, مگر اس نے آپ کو اب آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں. پہلے بھی دکھا رہا تھا مگر ایسے نہیں دکھا رہا تھا, اور اب لوگ اس کے ساتھ اور بھی ہیں. اسے کوئی کنڈیم نہیں کر رہا اس کی باتوں کو, کیونکہ اس نے بالکل صحیح آپ کو آنکھیں دکھائی ہیں. آج بلکہ وہ اس نے کہا ہے کہ وہ آپ پہ کیس کر رہا ہے, نیب پہ اور رینجرز پہ, جو اس کے ساتھ ہوا ہے اس کا حق ہے. مگر آئی ہوپ کہ یہ جو ویکینڈ تھا, اور یہ اسپیشلی ضروری تھا کیونکہ ایک تو وہ جیتا ہے, اور دوسرا آج ہماری ماؤں کا دن ہے گلوبلی. آج مدرز ڈے مشہور اس لیے ہے کہ فون پہ سب سے زیادہ پورے سال میں فون آورز, فون کی جو منٹس ہیں سب سے زیادہ لوگ سپینڈ کرتے ہیں, اور ریسٹورنٹس سب سے زیادہ مطلب ماؤں کو کھانے پہ لے جاتے ہیں باہر کہیں. تو یہ آج مدرز ڈے پہ میں آپ سے یہی دعا کر سکتا ہوں, گزارش کر سکتا ہوں کہ اگر ہماری بات نہیں سنتے, کم از کم اپنی بڑوں کی, اگر آپ کی والدہ حیات ہیں, ان سے جا کے آج ایڈوائز لیں, ان کے جا کے پیروں میں بیٹھ جائیں اور ان سے پوچھیں, اگر وہ حیات ہیں, امید ہے, ان سے پوچھیں کہ امی میں کیا کروں. یہ ضروری ہے. میں نے بھی آج یہی پوچھا اور مجھے بڑا مزہ آیا, لطف آیا. اینیویز, اسی کے ساتھ ہی میری الرجیز اس وقت تباہ برباد میری آنکھوں کو, میرے سر کو کر چکی ہیں. آئی ایم ویری ویری ٹائرڈ. مجھ سے بولا نہیں جا رہا بیکاز الرجیز سیزن مجھے بھاتا نہیں ہے, اور پاک بالکل ساتھ ہے تو مجھے بہت لگتا ہے, کیونکہ ہم پہاڑوں کے ہیں تو کوئی درخت ہمیں شوق نہیں ہے, اور ادھر بہت درخت ہے نیو یارک میں. سو اب میں آپ سے چھٹی لے رہا ہوں, اینڈ آئی ول انشاءاللہ ٹاک ٹو یو ٹمورو. اسی کے ساتھ ہی خیال رکھیں. ہیپی مدرز ڈے. تھینکس فار ہیونگ می مام, لو یو. اور باقیوں کے لیے پاکستان زندہ باد.